اللہ الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فضل الذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور فرینڈز اس کے ساتھ ہی چل کے شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو فرینڈز ابھی تک اگر آپ لوگ میرے چینل پر آئے ہو تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کرو اس کو لائک کرو اس کو کامنٹ کرو اور اس کو شیئر کرو تو فرینڈز میں ملتا ہوں آپ کو ویڈیو میں چل کے ویڈیو کو انجوائے کرو
what we do here is go back.